ناظرین، اگر ماضی میں جھانکا جائے تو نواز شریف اور شیخ رشید کی دوستی اور محبت کی ایسی مثال ملتی ہے کہ جو آپ کے تصور میں ممکن نہیں۔ نواز شریف میں پیار اور محبت کا رشتہ جب پہلی دفعہ ملتے ہیں، شیخ رشید کہتے ہیں، آج کے بعد میں آپ کو اپنا لیڈر مانتا ہوں، میری سیاسی زندگی میں کوئی غیر جمہوری داغ نہیں، اور پیپلز پارٹی کے خلاف جنگ میں آپ مجھے کبھی پیچھے نہیں پائیں گے، آخری سانس تک پیپلز پارٹی سے لڑائی کے لیے میں آپ کے ساتھ رہوں گا، میرا جینا مرنا نواز شریف کے ساتھ ہے۔ 1995 میں ایک تقریر میں آپ نے کہا کہ نواز شریف کو اپنا